अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हम मिस्टर चिप्स का लास्ट चैप्टर करेंगे, चैप्टर नंबर 18। अगर आप लोगों ने इससे पहले इसकी वीडियोस नहीं देखी तो काइंडली वो भी वीडियो देख लें, उसमें भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर का जिक्र किया गया है। और इसके अलावा ये तो था मिस्टर चिप्स का लास्ट चैप्टर। अगर आप लोगों ने मिस्टर चिप्स के पूरे नावल का थीम समझना है या उसमें जो थीसिस बयान किए गए हैं तो काइंडली आप, ये चैनल है 3D फिल्म एंड एनिमेशन, इस चैनल पे आए तो ये रेड कलर का जो लोगो है ये मिस्टर चिप्स की मूवी बना दी गई है एनिमेशन। और इस मूवी में चैप्टर वाइज काम किया गया है, यानी कि चैप्टर नंबर 1 से लेकर चैप्टर नंबर 18 तक। तो इस वीडियोस और ये क्वेश्चन और आंसर को आप अपने क्लास फेलोज और स्कूल और अकेडमी ग्रुप्स, कॉलेज और अकेडमी के ग्रुप्स में भी इस चैनल का लिंक शेयर कीजिएगा, ताकि वो लोग भी मिस्टर चिप्स के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और आंसर देख सकें और साथ में मिस्टर चिप्स के पूरे नावल की मूवी का थीम भी समझ सकें। तो चलिए आइए शुरू करते हैं बगैर टाइम वेस्ट किए मिस्टर चिप्स का चैप्टर नंबर लास्ट के क्वेश्चन और आंसर करते हैं। तो इसका पहला क्वेश्चन है, What surprised Chips when he became conscious after being faint? यानी कि चिप्स को क्या हैरत हुई जब वो बेहोश होने के बाद होश में आया। तो इसका आंसर है, चिप्स was surprised by weakness of his वॉइस। चिप्स अपनी आवाज़ की कमज़ोरी से हैरान रह गया, यानी कि उसके गले की आवाज़ बैठ गई ज़्यादा उम्र होने की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 2, व्हाट थॉट occurred in Chip's mind when he was lying in the bed in a state of half sleep? यानी चिप्स के दिमाग में क्या ख्याल आया जब वो नींद या नीम बेहोशी की हालत में बिस्तर पर लेटा था। इसका आंसर है, ही सा ओल्ड सीन्स एंड हेड ओल्ड वॉइसेस। उसने पुराने मनाजर देखे और पुरानी कुछ आवाज़ें भी सुनी। कैथरीन प्लेइंग मोजेरी ट्रोयो, ये एक इंस्ट्रूमेंट का नाम है। नेक्स्ट है साउंड्स ऑफ गन्स एंड द साउंड्स ऑफ ब्रॉकफील्ड बेल्स। कैथरीन मोजारी तीनों खेल रही थी, यानी कि एक मोजारी ये एक इंस्ट्रूमेंट है, वो बजा रही थी, बंदूकों की आवाज़ें आ रही थी और ब्रॉकफील्ड की घंटियां भी बज रही थी जो स्कूल बेल्स थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, व्हाट वर द लास्ट वर्ड्स ऑफ मिस्टर चिप्स? मिस्टर चिप्स के आखिरी अल्फाज क्या थे? इसका आंसर है, ही सेड दैट ही हैड चिल्ड्रन। उसने कहा कि वो उसके बच्चे हैं। ही हैड thousands of them, all the boys। उसके पास हज़ारों की तादाद में बच्चे थे, यानी कि उसकी अपनी औलाद थी और वो भी तमाम के तमाम बॉयज़ की शक्ल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हेन डिड चिप्स डाई? चिप्स कब मरे? तो इसका आंसर है, इट वाज द मॉर्निंग ऑफ नवंबर 1933 when the school heard the news of Chip's death। ये नवंबर 1933 की सुबह थी जब स्कूल ने चिप्स की मौत की खबर सुनी और तमाम स्कूल सोगवार की फिजा में गुम हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट वुड लिनफोर्ड रिमेंबर अबाउट चिप्स? लिनफोर्ड चिप्स के बारे में क्या याद रखेगा? इसका आंसर है, लिनफोर्ड ऑलवेज रिमेंबर दैट ही सेड गुड बाय मिस्टर चिप्स टू द नाइट बिफोर हिज डेथ। यानी कि लिनफोर्ड को हमेशा ये अल्फाज याद रहेंगे कि उसने मिस्टर चिप्स की मौत से पहले मिस्टर चिप्स को गुड बाय के अल्फाज से पुकारा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6, हु वाज द राइटर ऑफ द नॉवल? गाइस ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बाज़ बच्चे सारे क्वेश्चन और आंसर कर लेते हैं तमाम चैप्टर्स के, लेकिन उनको बच्चों को ये नहीं याद रहता कि इस नावल को किसने लिखा था। और कुछ बच्चे तो एग्ज़ाम में ये भी लिखाते हैं कि मिस्टर चिप्स ने खुद ही अपना नावल लिखा था, लेकिन ऐसा नहीं था, क्योंकि मिस्टर चिप्स ने कुछ चीज़ें लिखी थी या कुछ चैप्टर लिखे थे जो कंप्लीट नहीं थे। जेम्स हिल्टन ने उनको कंप्लीट किया और आम पब्लिशर के थ्रू दुनिया के सामने पेश किया।
تو کوشچن کی ہم اور ہم اس کوشچن کی بات کر رہے تھے ہو واز دی رائٹر آف دی ناول. اس کا آنسر ہے جیمز ہلٹن واز دی رائٹر آف دی ناول، یعنی کہ جو ناول کا مصنف ہے وہ جیمز ہلٹن تھے. تو گائز یہ تھا مسٹر چپس کا لاسٹ چیپٹر، اور آج ہم نے الحمدللہ اس کے بھی تمام کوئزیں اور آنسر کر لیے ہیں. اور اس ویڈیو کو آپ دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور تھینک یو سو مچ آپ لوگ اپنا قیمتی ٹائم نکال کر میرے چینلز پہ آئے اور اس تمام کوئزیں اور آنسر کو دیکھا تھا. بیسیکلی یہ ویڈیوز اور چیپٹر وائز بنانے کا مقصد یہی تھا کہ میں تو ان ایگزام میں پاس ہو گیا، لیکن میرے پاس ایگزام کے لیے سوالات نہیں تھے جن کی میں تیاری کر سکتا. جہاں سے بھی نوٹس لیے یا بکس لی یا گرامر لی، تو ہر گرامر کے الگ سے کوئسچن سے، نوٹس کے الگ کوئسچن تھے، کالج نے الگ سے دیے تھے کوئسچن اور آنسر، اور اکیڈمی والوں نے اپنے خود سے بنائے ہوئے تھے. تو میں یہ 4-5 چیزیں دیکھ کر پریشان ہو جاتا تھا کہ میں کہاں سے کوئسچن یاد کروں اور اس کا کیا سلوشن نکالوں کہ یہ کوئسچن ایزی بھی ہوں، یعنی کہ کم ٹائم میں زیادہ نمبرز حاصل کر سکوں. الحمدللہ میری لاہور بورڈ میں 2nd ڈویژن ہے. تو گائز تھینک یو سو مچ اگین اینڈ اگین کہ آپ لوگ میرے چینل پہ آئے اور ان تمام امپورٹنٹ کوئسچن اور آنسر کو آپ نے دیکھا، سنا اور یاد بھی کیا. یہ تمام وہ سوالات ہیں جن کو میں نے بھی یاد کیا، اور الحمدللہ ان سوالات میں سے ہی مسٹر چپس کے 8 کوئسچن آئے تھے جن کو میں نے ایزی بآسانی حل کیا، اور لاہور بورڈ میں الحمدللہ میری 2nd ڈویژن تھی 2019 میں. اور یہ جو کوئسچن ہے یہ 2021 سے لے کے آگے تک آنے والے سالوں میں یہی کوئسچن اور آنسر چلتے رہیں گے. تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے کہ یہ کوئسچن آج نئے ہیں یا کل پرانے ہو جائیں گے. یہ کوئسچن اور آنسر سیم ہی رہیں گے جب تک ہم پاکستان میں گڈ بائے مسٹر چپس کو پڑھاتے اور سنتے رہیں گے. تو گائز یہ تھے مسٹر چپس کے چیپٹر نمبر لاسٹ کے کوئسچن اور آنسر. یہ تمام کوئسچن امپورٹنٹ ہیں جس کی ویڈیوز میں نے بنا کر اپنے اس چینل کو دی ہے 3D فلم اینڈ اینیمیشن. تو کائنڈلی آپ اپنے قیمتی ٹائم کو ایک اچھے طریقے کے ساتھ مینج کیجیے گا اور بڑھ چڑھ کر پاکستان کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں. تو لاسٹ پہ میں یہی کہوں گا کہ آپ لوگوں کا شکریہ کہ آپ لوگ اس چینل پہ آئے. اور دوسرا یہ کہ گائز میں سب کو یہ اکیڈمی میں اور اپنے آس پاس دوستوں کے ساتھ بھی یہی شیئر کرتا رہتا ہوں کہ اگر آپ یا آپ کے بچے پڑھنا چاہتے ہیں تو انہیں پڑھائیں، اور اگر وہ کوئی اچھی چیزیں لکھنا چاہتے ہیں کہ ناول، افسانہ، اداریہ وغیرہ لکھنا یا کالم لکھنا چاہتے ہیں تو وہ لکھیں. یعنی کہ پڑھنا چاہتے ہیں تو پڑھیں، لکھنا چاہتے ہیں تو لکھیں، اور اگر آپ گانا چاہتے ہیں تو بھائی گائیں. اپنا ٹائم ضائع نہ کریں. جس فیلڈ میں آپ کو مہارت ہے کائنڈلی آپ اپنے شیشے کے سامنے کھڑے ہو جائیں اور اپنے آپ سے سوالات کریں کہ کیا میں کام کر سکتا ہوں یا میرے میں کیا اللہ تعالیٰ نے صلاحیتیں دی ہیں. کائنڈلی وہ آپ کام کیجیے اور زندگی کی منزل کو خوب طریقے سے انجوائے کرتے ہوئے زندگی کے آخری سفر تک آپ اپنا کام کرتے رہیں. اور سمجھدار اور عقل مند انسان وہی ہے جس نے اپنی تیاری خود کی، یعنی کہ دنیاوی اور آخرت کی. تو ملتے ہیں کسی اور بکس کے کوئسچن اور آنسر لے کر ملیں گے ہم انشاءاللہ اسی چینل پر 3D فلم اینڈ اینیمیشن پر. گائز اگر آپ لوگوں نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی کر لیں اور دوسرے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیں. اس کے بعد دی ڈائنگ سن اور بک نمبر 2 کے جو کوئسچن اور آنسر ہیں وہ بھی آئیں گے. 1st ایئر، 2nd ایئر، 3rd ایئر اور 4th ایئر، 5th ایئر اور 6th ایئر کے بھی کوئسچن اور آنسر اسی میں آئیں گے. اب ماسٹر کلاس کے بعد ہم 9, 10 پھر 8، 11، 7 اور 7 اور 6 کے آسا نیچے کی تمام کلاسوں کو ہم کور کریں گے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.